काफ तशबीह। अब बाज़ हुरूफ मुक़त्तआत दो दो मिलकर आए हैं, जैसे तौहा, तौसीन, यासीन, हामीम। उसमें अजीब इशारा है कि हर्फ में दो का मजमुआ बगैर हज़फ के भी होता है, जैसे बल, ये हर्फ है और बगैर हज़फ के। फेल में दो का मजमुआ बहज़फ होता है, जैसे कुल। अब अक़वुल था असल में तो, मगर हज़फ करने के बाद ये कुल बन गया। और इसम में दो का मजमुआ दोनों तरफ से होता है, हज़फ के साथ भी बगैर हज़फ के भी। चुनाचे बगैर हज़फ के जैसे मन, और हज़फ के साथ जैसे दमुन, ये दम बुन था, हज़फ करके दमुन बन गया। हुरूफ मुक़त्तआत में दो का मजमुआ 9 सूरतों के शुरू में आया है, यानी दो दो हर्फ जो आए हैं वो कितनी सूरतों में आए हैं? 9 सूरतों में। इसमें इशारा यह है कि दो का मजमुआ इसम में, फेल में, हर्फ में फता, जम्मा और कसरा तीनों के साथ आता है। मिसाल के तौर पर इसमें इज, लू, मन। अब ये देखें, जम्मा, कसरा और फता तीनों। तो इसम में 2 हरूफ के साथ 3, फिर फेल में भी 3, कुल, बे और खफ। फता भी है, जम्मा भी है, कसरा भी है। फिर हर्फ में इन, अन और मुज। तो अगर 3 इसम के, 3 फेल के और 3 हर्फ के, तो ये कितने बने? कुल 9। और 9 सूरतों में अल्लाह ताला ने हुरूफ मुक़त्तआत 2 वाले इस्तेमाल फरमाए। फिर हुरूफ मुक़त्तआत में 3 के मजमुए 13 अदद हैं। 3 के मजमुए 13 अदद हैं। इन 13 को लाने में हिकमत यह थी कि देखो, जो सलासी मुजर्रद के औजान हैं, वजन वो 13 अदद है, जो लुगत अरब में ज्यादा मुस्तमाल होते हैं। अब सलासी मुजर्रद के जो 10 हैं वो तो हैं फलसुन, फरसुन, कतिफुन, आजुदुन, हुमरुन, इनबुन, इबिलुन, कुफलुन, सुरदुन और उनुकुन। और फेल माजी के 3, जैसे नासरा, आलिमा और शारूफा। तो 13 हो गए। और 13 सूरतों से पहले ही ये 3-3 हुरूफ आए हैं। हुरूफ मुक़त्तआत में 4 के मजमुए 2 अदद हैं, और 5 के मजमुए भी 2 अदद हैं। जैसे अलिफ लाम मीम रा, 4 हर्फ। अलिफ लाम मीम सौद। 5 के मजमुए काफ हा या ऐन सौद, हा मीम ऐन सीन कौफ। इसमें बताना मकसद ये था कि रुबाई और खुमासी के वजन 2-2 हुआ करते हैं। एक असली जैसे जाफरुन और दूसरा सफरजलुन, और एक मुल्हक जैसे करददुन और हजनफलुन। तो मकसूद ये है कि जितना इंसान गौर करता चला जाए, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का ऐसा कलाम है कि जिसके मारिफ इंसान के ऊपर खुलते चले जाते हैं, और लगता है कि कोई समुंदर है कि जिसकी गहराइयों का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। लेकिन उलमा ने हम अवामुन नास को एक ही बात बताई कि ये हुरूफ मुक़त्तआत अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान राज हैं। लिहाजा कुफार के लिए ये चैलेंज है कि तुम हुरूफ से कलाम बना सकते हो तो बना के दिखा दो। क़यामत तक कुरान का ये चैलेंज रहेगा, और कोई आदमी कुरान मजीद की एक आयत जैसी कोई आयत भी नहीं बना सकेगा।
بعض مفسرین نے کہا کہ اس صورت کے اندر 3 حرف استعمال ہوئے، الف، لام اور را۔ تو اللہ رب العزت نے یہ 3 حروف کیوں استعمال فرمائے؟ الف سے مراد اللہ، لام سے مراد لی، اور را سے مراد ربوبیہ، کہ ربوبیت میرے ہی لیے ہے۔ چونکہ اس صورت کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کی تربیت کا پورا واقعہ ہے کہ اللہ رب العزت نے کیسے بچپن میں ان کو ایک آزمائش میں ڈالا اور پھر کیسے وہ کامیاب ہوئے، اور ان کو اللہ نے حکمت اور علم عطا فرمایا، پھر نبوت سے سرفراز فرمایا، پھر ان کو تاج تخت ملا۔ تو یہ تربیت ہے نا ساری۔ تو چونکہ اس صورت میں حضرت یوسف علیہ السلام کی تربیت سے متعلق پورا واقعہ تھا، اور جو مربی ہوتے ہیں، ماں باپ ہوتے ہیں، ان کو بھی سمجھایا گیا کہ تم نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے۔ تو چونکہ تربیت سے متعلقہ مضمون تھا تو اللہ نے الف، لام، را حروف کو نازل کر کے بتا دیا کہ دیکھو اصل مربی تو میں ہوں، تم نے تربیت سیکھنی ہے تو میرے کلام سے تربیت پانا سیکھ لو۔ اس لیے الف، لام اور را بالخصوص اس آیت کے شروع میں یہ 3 حروف۔ آگے فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، کہ ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا تاکہ تم اس کو سمجھ لو۔ اور یہ کتاب مبین کیوں کہلائی؟ اس لیے کہ حلال اور حرام کو واضح کرتی ہے، حدود اور احکام کو کھول دیتی ہے۔ کتاب مبین اس لیے بھی کی کہ یہودیوں کے دماغ کھل جائیں۔ کتاب نے سورہ یوسف، یعنی واقعہ سورہ یوسف کو اس طرح کھول کے بیان کیا کہ اب ان یہود کے پاس اس کی حقانیت اور اس کے کلام خدا ہونے کے ماننے کے سوا کوئی دوسرا چارہ نہیں تھا۔ قرآن مجید کے اور بھی کئی نام ہیں جو خود قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں۔ فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان، یہ فرقان قرآن پاک کا نام ہے۔ انزل علی عبدہ الکتاب، کتاب بھی قرآن کا نام ہے۔ یاسین والقرآن الحکیم، قرآن کا لفظ استعمال ہوا۔ بل ہوا قرآن مجید انہ لکتاب عزیز انزلنا الیک نورا مبینا۔ یہ سب قرآن مجید کے مختلف نام ہیں جو استعمال ہوئے۔ عربین یعنی بلغتکم، بتانا مقصد یہ تھا کہ دیکھو یہ کسی اور زبان میں نازل نہیں ہوا کہ تم کہو جی ہم تو سمجھ ہی نہیں سکتے، ہمیں کیا پتا کیا باتیں ہیں۔ ہم نے تمہاری زبان میں، تمہاری لغت میں اسی قرآن کو نازل کیا۔ اسی لیے ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ تم عربی سے 3 وجہ سے محبت کرو۔ ایک تو یہ کہ میری زبان عربی ہے، دوسرا قرآن مجید کی زبان عربی، اور تیسرا جنت میں جنتیوں کی زبان بھی عربی ہوگی۔ تو اس 3 وجہ سے ہر بندے کو عربی سے محبت ہونی چاہیے۔ آج کل نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کو انگریزی سے بہت محبت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو اس پر شاعر نے شعر لکھا، سنا ہے وہاں ہوگی بولی عرب کی، یعنی جنت میں سنا ہے وہاں ہوگی بولی عرب کی، مگر ہم نے سیکھی ہے انگلش غضب کی۔ تو اسکولوں کالجوں میں پڑھنے والے انگلش زبان سیکھنے پہ ناز مت کریں، یہ ایک واسطے کی زبان ہے جس کا تعلق فقط اسی دنیا میں ہے۔
ہاں عربی زبان کو سیکھنے کی تمنا کریں، کوشش کریں،